Hi dear students, today we will discuss about Scrum framework. I am Hafiz Mohammad Umar Hayat. Something about Scrum framework और मॉडल. ये जो मॉडल है ये अजाइल मेथडोलॉजीज़ के अंदर आता है और इसमें जो है वो डिवाइड एंड कंकर प्रिंसिपल की बुनियाद पर काम किया जाता है और इसमें जो है हम अपने प्रॉब्लम को या अपने प्रोग्राम को जिसको हम सॉल्व करना चाहते हैं उसको डिफरेंट पीसेस में डिवाइड कर देते हैं और वो जो चंक्स हैं उनको जो है वो छोटे छोटे टास्क हम कहते हैं टास्क जो हैं वो हम उनको टाइम की बुनियाद पे या पीरियड की बुनियाद पे हम उसे डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। और उनकी फिर जो है हम प्रायोरिटाइज कर देते हैं कि कौन सी चीज़ इंपॉर्टेंट है, कौन सी चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, उसके लिहाज से हम उसका सीक्वेंस बना देते हैं जिसको हम स्प्रिंट कहते हैं और उसके लिहाज से हम जो है वो शॉर्ट टाइम जो है ना हम कहते हैं कि इस पहले आपने जो है एक वीक में या एक दिन में आपने इतना काम करना है, फिर उसको जो है आपने आहिस्ता आहिस्ता छोटे छोटे पीसीस में जो है अपने टास्क को डिवाइड करके तो आहिस्ता आहिस्ता आपने वो जो है अपने एक्चुअल टास्क की तरफ पहुंच रहे हैं, ठीक है। और इसमें जो है कुछ बातें भी क्लियर करते हैं आहिस्ता आहिस्ता आगे। इसमें जो है बेसिकली बेनिफिट जो है लास्ट टाइम मैंने जो है वो वाटरफॉल मॉडल पर बात की थी। वाटरफॉल मॉडल में जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये था कि कस्टमर सेटिस्फेक्शन जो है ना वो नहीं देखी जा रही थी। फीडबैक जो है कस्टमर का एंड में आ रहा था, उसकी वजह से कस्टमर की इन्वॉल्वमेंट कम थी और जो है वो हमारी जो एप्लीकेशन थी वो यूज़र की रिक्वायरमेंट के मुताबिक कस्टमर की रिक्वायरमेंट के मुताबिक नहीं थी, जिसकी वजह से उसके फेल होने के चांसेस बहुत ज़्यादा थे। लेकिन यहाँ पर उसी चीज़ को सामने रखते हुए कोलैबोरेशन जो है ये हमारा मेन मकसद है कि हम कोलैबोरेट रखें अपने साथ जो है वो जो कस्टमर है या क्लाइंट को जो ये एप्लीकेशन बनवा रहा है उसे कोलैबोरेशन रखें ताकि जो है वो हम उस चीज़ को चेंज कर सकें, उस चीज़ को बना सकें जो यूज़र की रिक्वायरमेंट है। और यूज़र की रिक्वायरमेंट चेंज होते वक्त आप उसमें अपने प्रोग्राम में इतनी फ्लेक्सिबिलिटी रखते हैं कि आप उसमें बार बार चेंजेस कर सकें, ठीक है। इसलिए हम इसमें कंटिन्यूस इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं और कस्टमर सेटिस्फेक्शन भी ज़्यादा होती है। दूसरी तरफ जो है हमारी जो टीम है, डेवलपमेंट टीम जो है उसको भी कॉन्फिडेंस होता है कि हम जो चीज़ बना रहे हैं वो यूज़र की रिक्वायरमेंट के मुताबिक है और उसके पास होने के चांसेस इंक्रीज़ हो जाते हैं। लिमिटेशंस के ऊपर कुछ बात कर लेते हैं क्योंकि हम लोगों की कंटिन्यूस इन्वॉल्वमेंट है डेवलपर्स के साथ और जो है वो कस्टमर के साथ, तो इस वजह से जो है ना हमें जो पहली दफ़ा जो चीज़ दी गई थी उसमें हमें काफ़ी दफ़ा चेंजेस करनी पड़ती है, जिसकी वजह से हमारी जो है वो कॉम्प्लेक्सिटी जो है वो इंक्रीज़ होगी, डेफिनेटली इंक्रीज़ होगी, ठीक है। क्योंकि जो है वो आपने जब भी अपने प्रोग्राम पहले आपने कुछ बनाया फिर नेक्स्ट आइट्रेशन में नेक्स्ट स्टेज में उसको जब इन्हेंस किया गया तो यूज़र को दिखाया गया, यूज़र ने उसे कहना है कि नहीं इसमें ये चेंजेस करो, तो उस वजह से इसमें टाइम भी ज़्यादा लगेगा, जो है कॉम्प्लेक्सिटी भी इंक्रीज़ होगी और कोहेजन डिक्रीज़ होगी। क्योंकि आपका कोड जो है वो कई दफ़ा इतना कॉम्प्लेक्स होगा जब आप उसे इंक्रीमेंट करेंगे या जब आप उसे इंटीग्रेट करेंगे मुख्तलिफ मॉड्यूल्स को, मुख्तलिफ स्प्रिंट्स को, तो उस वक्त जो है वो उन सारों को चलाना इकट्ठे और उसमें जो है वो मेंटेनेबिलिटी के भी इश्यूज हो सकते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि आपका टाइम और रिसोर्सेज जो है वो ज़्यादा होंगे, ठीक है। और इसमें जो है वो डॉक्यूमेंटेशन आपको मेंटेन करनी पड़ेगी हर स्टेज में, जो पहले जो है वाटरफॉल में एक दफ़ा करनी पड़ती थी, यहाँ पे बार बार आपको डॉक्यूमेंटेशन को भी अपडेट करना पड़ेगा, मेंटेन उसको भी रखना पड़ेगा। तो ये कुछ लिमिटेशन है स्क्रम की जी। अब ये जो है ये स्क्रम के बेसिक ब्लॉक डायग्राम है जिसको मैं समझाना चाह रहा हूँ, ठीक है। इसमें आप ये देखें सबसे पहले जो है ये हमारे पास एक स्क्रम का मॉडल है, इसके अंदर जो है सबसे पहली चीज़ जो है वो है प्रोडक्ट ब्लॉक लॉग। जो भी आपको रिक्वायरमेंट्स मिली हैं कस्टमर की तरफ से कि हमें आपने ये चीज़ बना के देनी है, आपने उनको ना प्रोडक्ट बैकलॉग में ऐड कर लिया और उसकी जो है ना वो लिस्टिंग कर दी कि आपने ये फीचर्स ये चीज़ें जो है ये आपने बनानी है। उसके लिहाज से आपने जो है स्प्रिंट की प्लानिंग की। प्लानिंग क्या है कि मिसाल के तौर पे ये जो 10 रिक्वायरमेंट्स हैं ये एक हफ्ते में हो जाएंगी, अगली 10 रिक्वायरमेंट हमने
اگلے ہفتے ویک میں کرنے، اس طرح سے آپ نے ایک ویک پلان بنا لیا، ٹھیک ہے. تو اس کے مطابق مثال کے طور پہ آپ نے 10 دن یہ ریکوائرمنٹس ہیں اور آپ نے ایک ویک کا پلان تیار کیا کہ اس ویک میں ہم نے یہ والی پروڈکٹس پر کام کرنا ہے، ان فنکشنل ریکوائرمنٹس پہ کام کرنا ہے. تو اب ڈیلی اسکرم میں کیا ہے کہ ڈیلی اسکرم میں آپ نے جو بھی چیز آپ نے کیا ہے نا، وہ آپ نے جو ہے وہ اس کو چیک کرنا ہے، اس کا ریکارڈ جو ہے وہ آپ نے اسپرنٹ بیک لاگ میں رکھنا ہے اور وہیں سے آپ نے ڈاٹا لینا ہے کہ کون سی چیز جو ہے اس میں جو ہے نا. اب یوزر کی انوالومنٹ بھی ہے، یہاں پہ میں ابھی بات کرتا ہوں کہ یہ جو ڈیلی اسکرم ہے اس میں کیا چیز ہوگی. اس میں جو ہے جو آپ نے آج کام کرنا ہے اس کے اوپر جو ہے ہم وہ فوکس کریں گے، کتنا کام کرنا ہے، کتنا رہ گیا ہے، کیا کیا ایشوز آئے، وہ سارے ہم نے اس میں ڈسکس کرنے ہیں. اچھا، اس میں نا 3 ایکٹرز ہمارے جو ہیں وہ انوالو ہو رہے ہیں. ایک ہے اسکم ماسٹر. اسکم ماسٹر وہ ہے جس نے یہ اسکم یعنی پیسز بنائے ہیں کہ ریکوائرمنٹس کے ٹائم کے لحاظ سے پیسز بنائے ہیں کہ یا یہ ریکوائرمنٹس ہیں ہماری، اس کے اتنے یہ ریکوائرمنٹس آپ نے اب پوری کرنی ہے، اتنے ڈے وائز جو ہے نا اس نے ایک شیڈول بنا لیا جس کو ہم پروڈکٹ بیک لوگ کہتے ہیں، ٹھیک ہے. اس کے مطابق ہم نے اسے اسپرنٹ میں ڈیوائڈ کر دیا. اب اس میں جو ہے نا پروڈکٹ اونر کی بھی انوالومنٹ ہے، اس کی مدد سے ہم نے یہ بنایا. اور یہ جو اسکم ماسٹر ہے نا جس نے یہ ڈیولپ کیا ہے، اس نے جو ہے نا یہ شیڈول بنایا، اس نے یہ دینا ہے ڈیولپمنٹ ٹیم کو اور ڈیولپمنٹ ٹیم نے اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے. یعنی کہ اس نے کہا کہ ایک ہفتے کے اندر جو ہے وہ پروڈکٹ لوگ میں سے پہلی جو 3 ریکوائرمنٹس ہے وہ پوری کرنی ہے، ٹھیک ہے، یا 5 ریکوائرمنٹ پوری کرنی ہے. تو اس کو اس نے جو ہے نا وہ 5 دنوں میں تقسیم کر کے ڈیلی بنا لیا. اب ڈیلی جب بنایا تو ڈیلی اس نے دیکھا کہ آج ہم نے اتنے دیر میں یہ کام کرنا ہے اور آج یہ کام کمپلیٹ کرنا ہے. آج کیا کیا اس میں ایشوز آئے ہیں، کیا کیا ریسورسز ہمیں ضرورت ہے، کیا کیا پرابلمز ہیں، کیا کیا رہ گئے ہیں، اس کا ریکارڈ جو ہے وہ ہم نے اسپرنٹ بیک لاگ میں رکھنا ہے، ٹھیک ہے. اس کے ساتھ پھر جو ہے نیکسٹ ہم اسپرنٹ ریویو میں جائیں گے. اب یہ دیکھیں، یہ جو ہے نا یہ اسپرنٹ ریویو کا مراد یہ ہے کہ ڈیلی آپ نے اسپرنٹ کر لیا، اس اسکرم کیا، اس کے اوپر جو ہے نا آپ نے جب یہ ایک اسپرنٹ کمپلیٹ ہوتا ہے، یعنی کہ آپ نے پہلا ویک رکھا تھا کہ ہماری یہ 2 ریکوائرمنٹس پوری ہو جائیں یا 10 ریکوائرمنٹ پوری ہو جائیں، تو اس ویک کا آپ نے ریویو پیش کرنا ہے. اس ویک میں آپ نے پروڈکٹ اونر سے بھی بات کرنی ہے، اسکم ماسٹر سے بھی بات کرنی ہے، ڈیولپمنٹ ٹیم نے، میں ایز اے ڈیولپمنٹ ٹیم کے طور پہ بات کر رہا ہوں. اچھا، ڈیولپمنٹ ٹیم نے جو ہے وہ بات کرنی کہ ہمیں اس اپلیکیشن کو بنانے میں یہ ایشوز آئے تھے، ان کی جگہ ہم یہ سجیشنز دے سکتے ہیں، ان چیزوں کو ہم کر سکتے ہیں. اب وہ جو چیز آئے گی نا وہ ہوگی ہماری انکریمنٹ، یعنی کہ اس میں جو ہے نئی چینجز جو آپ کرنا چاہ رہے ہیں اس ریویو میں وہ کر لیں، ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ اس طرح سے جو ہے آپ اپنی ایک پوری جو ہے نا وہ اپلیکیشن کمپلیٹ کر لیں گے. جب اپلیکیشن کمپلیٹ کریں گے، پوری اسپرنٹ کمپلیٹ ہوگی، تو دین جو ہے ہم اس کو ریٹرو میں جائیں گے. اسپرنٹ ریٹرو میں اس میں کیا ہوگا، اس میں یہ ہوگا کہ آپ کو مثال کے طور پہ آپ نے پورا 1 منتھ کا اس میں ٹارگٹ رکھیں، 1 منتھ میں آپ نے یہ ساری ریکوائرمنٹس پوری کر لی ہیں اور اس میں کیا کیا ایشوز ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کی ساری پرابلم 100% ٹھیک ہوں، اس میں کچھ چیزیں چینجز بھی ہوں گی، کچھ جو ہیں وہ جو ہے ڈیولپمنٹ ٹیم کی طرف سے سجیشنز بھی ہوں گی، کیونکہ جو پروڈکٹ اونر ہے نا میں بھی وہ ساری چیزوں کو ایز اے اسٹوری بک سمجھ نہیں پایا ہوگا یا ایکسپلین نہیں کر پا رہا، تو وہ چیزیں رہیں گی. تو اس کی وجہ سے پھر جو ہے نا ہمیں وہ چینجز کو دوبارہ اڈاپٹ کرنا پڑے گا. پھر ہم اس اسپرنٹ کو پلان کریں گے، یعنی کہ اب جو ہے ہم بتائیں گے کہ مثال کے طور پہ اس میں یہ 2 چیزیں چینج کر لیں تو اس میں کتنا ٹائم لگے گا، پھر یہ پلاننگ اگین سٹارٹ ہو جائے گی. تو اس طرح سے یہ جو ہے یہ ہماری اسکرم جو ہے بلاک ڈائیگرام کام کرتی ہے. اس کا بتانے کا مقصد یہ تھا کہ اسکرم ماڈل جو ہے وہ اس طرح سے کام کرتا ہے. بیسکلی ہم جو ہے وہ اس میں جو ہے وہ یوزر کی انوالومنٹ، یہ جو پروڈکٹ اونر ہے اس سے مراد یہ ہے کہ جو کسٹمر جو بنوا رہا ہے اس کی انوالومنٹ جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. ہر اسپرنٹ پہ ہم اس کی انوالومنٹ لے رہے ہیں، اس سے کنٹینیوس فیڈ بیک لے رہے ہیں تاکہ ہم جو ہے وہ اپنی اپلیکیشن کو بہتر بنا سکیں.
اوور آل ہمارا مقصد ہی یہی ہے کہ ہم اپنی پروڈکٹ کی کوالٹی کو بہتر بنا سکیں، پروسیس کو بہتر بنا سکیں، تاکہ جو ہے وہ ہماری پروڈکٹ جو ہے جو بھی ہم ڈیولپ کریں وہ آگے جا کے جو ہے وہ بینیفیشل ہو اور جو ہے وہ یوزر ایڈوپٹیبل ہو اور اس کی ایفیشنسی بھی انکریز ہو۔ یہی تھا مقصد آج کی اس ویڈیو بنانے کا۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ڈیولپمنٹ ماڈل سمجھ آ گیا ہوگا۔ مزید آپ اپنے طور پہ بھی اس پہ سرچ کر سکتے ہیں اور اس پہ جو ہے فیڈ بیک دینا چاہیں تو وہ بھی آپ دے سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔